तेरी सूरत से नहीं मिलती किसी की सूरत, तेरी सूरत से नहीं मिलती किसी की सूरत। हम जहाँ में तेरी तस्वीर लिए फिरते हैं। आखिर दिल लगी ही दिल लगी में दिल गया, दिल लगी ही दिल लगी में दिल गया, और प्यार करने का नतीजा भी मिल गया। तुम जो हंसते हो तुम्हें क्या मिल गया, अरे मैं जो रोता हूँ मेरा दिल गया। वाह जबरदस्त। न देखूं अगर तुझको चैन नहीं आता, न देखूं अगर तुझको चैन नहीं आता, और तसव्वुर में तुझे सोचूं करार मिल गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आज ये हमारे दोस्त हैं महताब भाई, तो ये शायर भी हैं, बहुत ज़बरदस्त शायर हैं, और ये इन्होंने तकरीबन 8 से 10 मुल्क जो है ना ये घूम चुके हैं। बहुत ज़बरदस्त शायर हैं, हमारे बहुत प्यारे दोस्त हैं, और देखे पर्सनैलिटी भी भाई की बहुत ज़बरदस्त है, बहुत खूबसूरत है। तो आज हम इनके लिए छोटा सा व्लॉग बना रहे हैं, वो इनकी शायरी पर बना रहे हैं। तो जी अपना तारफ़ करवाएं, अपनी शायरी के बारे में बताएं। जी सबसे पहले अली तरवी भाई आपका बहुत शुक्रिया, आप हमारी शॉप पे आए, हमें बहुत खुशी हुई। इंशाल्लाह शायरी बहुत करते थे, अभी बिजनेस में मसरूफ़ है, लेकिन आपकी ख्वाहिश पे जो है ना चंद शायर आपके सामने पेश कर देते हैं। पहला अशार आपके लिए नज़र है। तेरी सूरत से नहीं मिलती किसी की सूरत, तेरी सूरत से नहीं मिलती किसी की सूरत। हम जहाँ में तेरी तस्वीर लिए फिरते हैं, हम जहाँ में तस्वीर लिए फिरते हैं। माशाल्लाह। तेरी सूरत को देखने वाले ऐ महताब अपनी आंखों से प्यार करते हैं। वाह ज़बरदस्त। अच्छा महताब भाई, ये आपने खुद लिखा है शेर? जी जी, जितने भी हैं खुद ट्विटर हूँ मैं, आप खुद करता हूँ। मेरी पहले 2004-05 में ज़बान खालिक अखबार आती थी, जी जी, उधर मेरे होते थे, और एम ए खालिक भट्टी साहब हैं, वो भी माशाल्लाह ऐड करते थे फेसबुक पे, हर जगह पे। अब जैसे जैसे हालात हो गए हैं, फिर वो शेर व शायरी कम कर दिए, लेकिन फिर भी हैं। अच्छा ये बताएं कि सुना है कि ज़्यादातर शायर जो है ना ये किसी लड़की की मोहब्बत में बंदा बनता है। जैसे अताउल्लाह खान साहब से किसी ने सवाल पूछा तो उन्होंने कहा कि मैं किसी की मोहब्बत में, यानी कि दर्द भरी जो मेरी आवाज़ है वो किसी की मोहब्बत में बनी है, यानी कि वो मुझे प्यार नहीं मिला, वो मोहब्बत नहीं मिली। तो आप किसकी मोहब्बत में शायर बने हैं? हाँ जी, सही आपने सवाल किया साहब। सर बंदा इश्क में आता है तो इश्क की चोटें लगती है। ये शायर तब बनता है, एक इश्क होता है मोहब्बत वाला, एक इश्क होता है दूसरी मोहब्बत वाला। तो ये बस दुनियावी मोहब्बत थी हमें, उस हिसाब से फिर शायर शायरी का शौक। नहीं, आप ये बताएं कि वो मोहब्बत फिर आपको मिली? नहीं, मोहब्बत नहीं मिली थी, मोहब्बत नहीं मिली। बस मैंने कहा मेरी मोहब्बत की इब्तिदा तुम हो, ज़बरदस्त, मेरी मोहब्बत की इब्तिदा तुम हो, माशाल्लाह, और मेरी मोहब्बत की इंतहा भी तुम हो। वाह ज़बरदस्त। बस वो नामुमकिन था, क्योंकि बस इश्क इश्क होता है। अच्छा ये जो है ना कोई ऐसा शेर सुना है जिसमें इतना दर्द हो, यानी कि मोहब्बत का खुलासा भी हो, दर्द भी हो, माशरे की कासी भी हो, और आपको जो है ना वो शेर बहुत पसंद आता हो? आखिर दिल लगी ही दिल लगी में दिल गया, दिल लगी ही दिल लगी में दिल गया, और प्यार करने का नतीजा भी मिल गया। तुम जो हंसते हो तुम्हें क्या मिल गया, अरे मैं जो रोता हूँ मेरा दिल गया। वाह ज़बरदस्त, माशाल्लाह आपके लिए माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। और इंशाल्लाह फिर आप नहीं फिर नहीं, अभी जो है ना सुनाए उस महबूबा के लिए जो आपको नहीं मिली, उसके मोहब्बत में जो आपने पहला शेर लिखा था वो सुनाए। पहला वही था, मेरी मोहब्बत की इब्तिदा तुम हो। अच्छा जी महताब भाई, आपने वो साजन फिल्म तो देखी होगी, तो उसमें वो सागर शायर होता है संजय दत्त, तो आपका तखल्लुस क्या है यानी कि शायरी में? जी मेरा तखल्लुस है महताब, मेरा नाम है शुएब मेहताब, तखल्लुस है महताब। तो और मैं अपनी लिखी आपको गज़ल सुनवा देता हूँ। माशाल्लाह। जिसकी तमन्ना थी वो यार मिल गया, जिसकी तमन्ना थी वो यार मिल गया, मांगी थी मोहब्बत मोहब्बत का तलबगार मिल गया। वाह, मांगी थी मोहब्बत मोहब्बत का तलबगार मिल गया। न देखूं अगर तुझको चैन नहीं आता, न देखूं अगर तुझको चैन नहीं आता, और तसव्वुर में तुझे सोचूं करार मिल गया। वाह, और तसव्वुर में तुझे सोचूं करार मिल गया। वैसे तो हसीनों की कमी नहीं मगर, वैसे तो हसीनों की कमी नहीं मगर, इस जहां में भी तेरा शुमार मिल गया। वाह ज़बरदस्त। कुछ और नहीं मांगता सिवा तेरे महताब, कुछ और नहीं मांगता सिवा तेरे महताब, दोनों जहां में तेरा सच्चा प्यार मिल गया। माशाल्लाह माशाल्लाह।
اچھا مہتاب بھائی، ہر بندہ آج کے دور میں کہتا ہے، خاص طور پر 2025 میں، کہ سچا پیار نہیں ملا، سچی محبت نہیں ملی. اگر لڑکیوں سے پوچھیں تو وہ کہتی ہیں، لڑکوں سے پوچھیں تو وہ کہتے ہیں. تو اب آپ کو بھی وہ محبت پہلے والی تو نہیں ملی، وہ آپ کی محبت کامیاب نہیں ہوئی. تو اب موجودہ جو ہماری بھابھی ہے، تو وہ اس کے بارے میں بھی کوئی شعر و شاعری لکھی ہے کہ نہیں لکھی؟ بہت لکھی ہے جی، وہ تو ختم ہو گیا جی. اب جو بیگم ہے نا سب سے زیادہ بس وہی ہے، دل کے قریب بھی اب وہی ہے. یعنی ماضی آپ نے بھلا بلا دیا ماضی میں کچھ نہیں رکھا بس. تو وہ ڈائریاں، وہ گلاب کے سوکھے پتے، وہ سب جلا دیے؟ بالکل جی، ختم ہو گیا بس. اب جو ہماری بیگم ہے بس دل لگی اس سے ہی ہے. اس سے ہاں، اس کے اگر نہیں کریں گے تو وہ ڈنڈے سے مارے گے بھی. نہیں ایسی کوئی مثال نہیں ہے، کیونکہ بے لوث وہ بھی محبت کرتی ہے اور میں بھی اس سے کرتا ہوں بس. صحیح. سب سے یہی چیز ہوتی ہے. تو آج آپ جو ہماری موجودہ بھابھی ہے اس کے لیے کیا لکھا ہے وہ تو ہمیں سنا ہے نا. اس کے لیے ہاں ابھی تو دیکھتا ہوں، ایک میں نے لکھا ہوا ہے. جی جی جی. تو موجودہ جو ہماری بھابھی ہے اس کی محبت میں جو کوئی لکھا ہے وہ جی بالکل. آپ کی نظر میں چھوٹی سی نظر، میری نظر میں نہیں، ہماری بھابھی جو آپ کی بیوی ہے. آپ کی بھابھی کی نظر کے لیے نہیں، آپ کی یعنی ہماری بھابھی آپ کی بیگم. تو آپ کی بھابھی کے لیے آپ چلے بتائیں. اچھا. دیکھ لیتا دل اگر آنکھیں تیری، واہ. دیکھ لیتا دل اگر آنکھیں تیری، یاد رکھتا عمر بھر آنکھیں تیری، صحیح. یاد رکھتا عمر بھر آنکھیں تیری. زبردست. اب محبت میں خزانہ ہے میرا، زبردست. محبت میں خزانہ ہے میرا، حاصل جان و جگر آنکھیں تیری. واہ. دل ابھی تک ہے طلسمی نیند میں، واہ. دل ابھی طلسمی ہے نیند میں، کس قدر ہے پر اثر آنکھیں تیری. واہ. خود بخود گھائل ہو جاتے ہیں لوگ، واہ. خود بخود گھائل ہو جاتے ہیں لوگ، اٹھتی جاتی ہیں جدھر آنکھیں تیری. واہ. ساری دنیا میں بڑی مشہور ہے، ساری دنیا میں بڑی مشہور ہے، یار خود سے بڑھ کر آنکھیں تیری. واہ. زبردست. یہ اس کے یہ موبائل میں آپ دیکھ رہے ہیں تو بتا دیں نا عوام کو بھی. یہ آپ یار موبائل میں اس لیے میں نے رکھا ہوا ہے کہ کافی عرصہ ہو گیا نا لکھے ہوئے، تو وہ پڑھتا نہیں ہوں، یاد نہیں ہوتے، اس لیے میں نے سیو کیے ہوئے اپنے. یعنی کلام آپ کا اپنا ہے یہ موبائل میں؟ ہاں، یہ میں نے اپنے لکھے ہوئے، میں کاپی رائٹ نہیں کرتا. جی جی. جو اپنے ہوتے ہیں وہ میں لکھتا ہوں. اچھا یہ بتائیں کہ 2025 میں کیا کہیں گے کہ آج کل کے نوجوان کو؟ آج کل کے نوجوان کو یہ پیغام ہے کہ کچھ نہیں ہے محبت میں، بس ایسے ہی ہے. آج کل کی محبت ہے نہیں. بس محبت کرنی ہے تو اپنے ماں باپ سے کریں، کیا سنیں، ان کی خدمت کریں، ان سے جو ہے نا بس خدمت میں سب کچھ مل جائے گا. صحیح. یہ چیز ہے. اور محنت کریں اپنا. اور شادیاں، جو شادی کے بارے میں کیا کہیں گے کہ اپنے والدین کی مرضی سے کریں؟ شادی اگر کرنی ہے تو والدین کی مرضی سے ہی کریں، وہ بہتر ہوتا ہے، کیونکہ وہ انہوں نے زندگی گزاری ہوتی ہے، وہ بہتر سوچ سکتے ہیں اپنے مستقبل کے بارے میں. تو شادی ان کی رائے میں کریں تو وہ کامیاب بھی رہتی ہے. اور محبت والی شادی 99% کامیاب بھی نہیں ہوتی. جی جی جی. جو شادی کے بعد جس کو کہتے ہیں نا ارینج میرج، وہ کامیاب ہے. وہ کیوں کامیاب ہے کہ میاں بیوی آپس میں انڈرسٹینڈنگ میں ٹائم گزر جاتا ہے. چلیں جی، ٹھیک ہے. بہت شکریہ مہتاب بھائی. آخری الوداعی سے لینے سے پہلے ہماری آڈین کو آخری الوداعی شعر کو سنا دیں. چلو جی ٹھیک ہے، آپ کے لیے پیش کرتا ہوں. میرے لیے نہیں، اچھا، ہماری بھابھی کے لیے پیش کرتے ہیں جی. اس کے لیے لکھا تھا میں نے زندگی پھر سے بسر کر دیا تیرے لیے، میں نے زندگی پھر سے بسر کر دیا تیرے لیے، اب تیرا حق بنتا ہے تو ساتھ چل میرے لیے. واہ. اب تیرا حق بنتا ہے تو ساتھ چل میرے لیے، ماشاءاللہ. اور کچھ نہیں سوچوں گا تیری خوشی کے سوا، واہ. اور کچھ نہیں سوچوں گا تیری خوشی کے سوا، یہی تیرا خواب تھا نا مہتاب میرے لیے. واہ. میں نے مانگا رب سے اور تم مل گئے، میں نے مانگا رب سے اور تم مل گئے، دیکھو صحرا میں بھی پھول کھل گئے. واہ. زبردست زبردست. تو جب بھی میں آتا ہوں تو ان سے شعر و شاعری بہت سنتا ہوں. تو یہ تقریباً 8-10 کنٹری بھی گھوم چکے ہیں. تو نیکسٹ ولاگ ہم بنائیں گے، ان سے پوچھیں گے یہ کیسے گئے، پردیس کیسے کاٹا، کیسے ڈالر کمائے، یورو کمائے، دھرم کمائے. تو نوجوانوں کو بھی آئیڈیاز شیئر کریں گے اور اپنا سفر بھی یہ بتائیں گے کہ اگر کوئی بندہ بیرونی ممالک جانا چاہتا ہے، روزی روٹی کمانا چاہتا ہے، تو یہ الف سے لے کر بے تک پورا آپ کو یہ بتائیں گے. کنٹری بائی کنٹری انشاءاللہ. تو اس وقت ہمیں اجازت دیں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا جی. علی تنویر ورلڈ کو اجازت دیں. اللہ حافظ.